الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله مولانا العظيم وصدق بلغناه رسوله النبي الصادق الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما دل جی محبت سان درود شریف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد یہی مسجد یہی کعبہ یہی گلزار جنت ہے چلے آؤ مسلمانوں یہی دربار محمد ہے خبر دے دو مریضان گناہ کو فیض پیغمبر کی بلا قیمت دوا ملتی ہے آئے جس کا جی چاہے ارے مالی نہ دے گالی بگاڑا ہم نے تیرا کیا یہ چمن تو ہے سیر کرنے کا نہ گھر میرا نہ گھر تیرا اج 4 مارچ 2020 ہے مدرسہ اشاعت القرآن شاہ حسین بائی پاس حضرت مولانا محمد زکریا فلپوٹری صاحب جی دعوت تے توائیں اساں گڈ تھیا ہوں رب سائیں انشاءاللہ توائیں اساں جی حاضری کے قبول اور منظور عطا فرمائے مولانا صاحب توائیں اساں کے مسجد ایں مدرسے میں ویہاریو آ چھو تو مسجد اللہ جو گھر پاک جکو بھی ہن گھر میں ایندو آ یقینن گناہ جو جھولیوں بھرے ایندو آ پر جڑے اٹھندو تو رحمت سان جھولیوں بھرے لوں مجھے دعا ہے تا اللہ تعالیٰ اساں کے مسجدن سا محبت مدرسن سا پیار نصیبتا فرمائے آمین تچو چونکہ معراج جو مہینو آہے ماں بچھڑے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے عاشقن کے مدینے جے میر جو معراج بدھائر تھو گرہ معراج سبنی نبیان کے تھیوا پر اساں جے پاک محمد کریم جہرو معراج کہہ کے نصیب نہ تھیو سبنی نبیان کے معراج فرشت تھیوا پر مٹھے محمد کے معراج عرشت تھیوا سبنی نبیان کے معراج امتحان کی صورت میں تھیوا پر اساں جے پاک محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج انعام کی صورت میں تھیوا کہیں نبی کے مچھی جے پیٹ میں معراج کہیں نبی کے چھری جے ہٹھو معراج کہیں نبی کے باہ جے آڑاہ میں معراج پر کہیں نبی کے کھوہ جے اندر معراج پر اساں جے مٹھڑے محمد کریم سہنے مدینے جے گھوٹ کے عرشن تے گھرائے روبرو دیدار کرائیں چون سبحان اللہ
ہوڈے حضرت موسیٰ کلیم اعلان تو بیٹھو کرے سننٹھو تو کرے رب ارنی مولا مکھے پنجو دیدار کو کرائے تجھے عشق میں ہاں تو فاتے رب تو چوے سلن ترانی کلیم ڈسی نہ سکندے جیسے ڈسی وی دم کے ڈسندے تم مری وی دے کے مرا تم مرا پر دیدار کیا موسیٰ کلیم منٹھو تو کرے پر بنا گھرجے بھنجے مٹھے محمد کے عرشن تے گھرائے تو چون سبحان طریقے چون وارے چون قرب موسیٰ اور ہے قرب محمد اور ہے تور سینا اور ہے عرش مولا اور ہے کہ تو اس گل کی کیا مشابہت اس رکھے رنگ لال سے اس کی بہار اور ہے اس کی بہار اور ہے خود جانا اور ہے بلانا اور ہے پان ونجن میں دعوت میں فرق ہوں دعا موسیٰ کلیم پان ویو اساں جو نبی کے دعوت تھی ملے چون سبحان اللہ جڑے سال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج تھیو انی سال میں مٹھڑے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دکھے صدمہ بھی ڈاڈھا ملیا ایک تا حضور سنجی پیاری گھر واری امن خدیجت القبراج کا حضور سنجی دکھن سکھن جی ساتھ آری ہی جڑے اوا بھی دنیا مویت مٹھڑے نبی کے ڈاڈھے دکھے صدمہ ہو پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انی سال طائف جے شہر میں دین جی دعوت لا تبلیغ لا جڑے ہوتے پہتا طائف جے شریرن بدماش چلو فرن پیارے پیغمبر کریم جی گالت نمدھو پر پتھرن جامی ہمسائے کرے حضور کے زخمی کرے چھڑیو نبی سے لو لوہان تھی یا زخمی تھی یا سونا نبی زخمن میں چکنا چور چھا دھرتی تے بیٹھا ہن جبریل امین حضور سے جی خدمت میں آئے ہو عرض کرے تو سونا انہاں ظالمن دردانہ حرکت کرے تو محمد کریم کے تکلیف پہنچائی آ او موجا سونا حبیب طائف جو شہر وچ جبلن میں آ ہتھ تو کھن آمین ماتھو کیا رب کو موکل وٹھی ہیڈو وارے جبل کے ہیڈے چھکے ہیڈو وارے کے ہیڈے چھکے یہ پان میں ٹکرائی دو مان اٹھو تھی ویدہ نالو نشان مٹ جی ویدن سنجن فرمے جبریل تو مکے نتھو سنیانے یار ماں نوح نجی اللہ نایا ماں آدم صفی اللہ نایا ماں بے نبی نایا ماں دا محمد رسول اللہ ماں دا پٹن نایا ماں دا خیر جو دعاوں کھنی آئے سائیں جا ہٹڑا مبارک متھے تھی ویا اللہ مہدکم وینہم لا یالا مجھا رب ہنن کے ہدایت دی اللہ جے ہنن کے سنان واریو اکیو کونن جے سنان انہا تو مکھے پتھر نہنے رب سنان واریو اکیو دی انجو ماں کے سنان ماتے کلموں پڑی ماں سانگر جنت حلن تو تا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو امت ودھائن جو فکر ہو اگر گیا نبی جے کرے امت ان کو تنگ چند بدعاؤں کرن تربین جو نالو نشان ختم کرے نبی ساڑھا نو سو سال تبلیغ کئی گھنا سال با ساڑھا نو سو سال تبلیغ کئی پر قوم نمنی نمنی پو تنگ تھی چے مولا ہنن کے گھر کر پو اللہ سے پانی جو عذاب مکلو زمین ماں بھی پانی تا آسمان ماں بھی پانی تباہی برباد تھی ویا ہکڑے نبیان جو امتو قرآن تو فرمائے کونو کردتن خاسین اللہ تو فرمائے ہکڑے کے بھولا تے باندر بنائے چھڑے ماں پنجی دھیے دے تکے چوے پی ماں تجھی شکل تا بھولی گڑیا دھیو پی چوے مڑ تجھی شکل بھولی گڑی پٹر بی کھے تو چوے پی پٹر کھے تو چوے کتابن میں چے تو ٹرے دے ٹرے راتیوں گدری ویوں تا ہوں کو کان کندے مری ویا کو کھاران وارون رہن کوئی دفنان وارون رہن یہ انہ جلاش کتن بلن جے حوالے جی اسان جو نبی سوہنن جو سردار روئی رب کے چوے تو مولا شکلو نمٹائے جان علامہ محمد جے مٹھڑے نالے نجس جائے اجو نمدینے جے میر جی دعا جے صدقے اجو طائف نہ ہے جو طائف شریف تو سن جے چون سبحان اللہ اے پاک نبی امام الانبیاء رئیس الانبیاء خطیب الانبیاء زینت الانبیاء جے نبی جی ماں کیڑی تعریف کیا جے نبی جی تعریف خود خدا پہنجے قرآن میں کئی اسان جو نبی اخلاق انوارو اسان کے پاک نبی جے نقش قدم تے ہلن جے لائے سامت وقت کونے پر ان سونے نبی کے دسو تک کیڑا سا پیارا مدینے جو میر مٹھو محمد کریم دکھن میں صدمن میں پر بدھو خیر پر بائی پاس جا مسلمان ہو جنے سچے دوست جا سچو دوست دکھنے سندو برداشت کرے نسگندو آ سچو دوست سچے دوست جا دکھا سہی نسگندو کو پنجے دوست کے وٹھی گھومائیں دوست خیر پر وٹھی ودیک نبلال پارک
مڑے دکھ بکھ ہڈے ہڈے تھن مدینے جے میر میٹھے محمد کریم جا عاشق ہو جڑے حضور کے دکھ پوتا اللہ تو فرمائے جبریل جی رب جلیل تے مجھے محبوب نبی کے وٹی زمینن جا سیر کرائے جنت جہنم جا سیر کرائے مجھے نبی کے بیت المقدس میں 7 لاکھ نبیوں سے ملائے مجھے پاک محمد کریم کے متھے وٹھیا یہ مجھے سونو حبیب مجھے دلبر نبی ماں سا ملے تو مجھے سائیں جا دکھ ہی ہلکا تھی امام الانبیاء نبیوں جا نبی سہنن جا سردار نبی پان بی بی امہ ہانی جے گھر میں آرام میں بسترے تے آ جبریل امین اچھی کرے حضور جے برسا جے قدمن میں بیٹھو عرض کرے تو اللہ تو جو نبی تنبرا کیے تو جے نبی کے جا گیا عموماً مانو کے اتھاری دعا تن نالو وٹھدو ادا مولوی زکریہ فرض کر ستل ہو جے مہمان اچھے تو صدق کنو سائیں مولانا زکریہ صاحب اتھو تو صحیح نالو وٹھدو نا جبریل چوے تو اللہ تو جو نبی ننڈر میں کیوں تھارے آسن نالو وٹھی جوان سے یا محمد جاگی پوندو فرمے خبردار نالو نوٹھ جائے سے بیت بن میں شامل کندو مائم اللہ ہی نالو نور دعا ربی پہنجے نبی جو نالو نور دعا موکے لگے تو جو لاؤڈ سپیکر صفحہ نہ تو یا تو مولانا زکریہ کے عبدالقدیر مفت میں جنہوں پیسہ وٹھے تو کچھ لاؤڈ کے حلائے سائیں توجہ کیوں آخری وائز توجہ کیوں مدینے جے میر جا دیوانو پاک نبی جا پروانو سوہی نبی سا محبت کرنوارو مدینے جے میر مٹھے محمد جی تعریف تو کیا جی تعریف ہمیں اللہ سے قرآن میں فرمائے تو وَمَا رُسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ اللہ تو فرمائے مجھا دلبر نبی تو کہ بینی جہانا جلا رحمت کرے مقلو تم تو وڈے شان وارو نبیاں نبی آرام میں آتا جبریل چوے تو سائیں کو کیاں جا گیا سے نالو بھی نوٹھاں سے کیاں جا گیا سے سائیں بھلا چولے مبارک کے لوڈو دیا سے جا گیا دو فرمائے نا سائیں بھر سام بھی بھلا کھنگ کھڑکو کیا سے جا گیا دو فرمائے کھنگڑوں بھی نہ ہیں اساں کہیں کہ اٹھا رہی دا ہوں نا وہ گیلائے نہ سکنا وہ ہرو برو کھنگڑ شروع کرنا کھنگھاں سے جاگی پندو فرمائے کھنگھڑوں بھی نہ ہیں جاتے نبی موجودہ ڈاڑیاں گا لہن جی بھی کہ اجازت ہے قرآن تو چوے جے ڈاڑیاں گا لہن دو تا عمل چٹ تھی بھی ہکڑن ملن جو مولوین جو مانون جو عقید ہوا تو حضور سہنن محفلن میں ہی دعا پونن چرین کھا پچھا کر جنے نبی ہی دعا تو توارو ملو کرسی تے مورے تے وہی چھوائے اساں جو عقیدو ایہو نہ ہے اساں جو عقیدو آ اساں جو مٹھڑو نبی ہتے خیر پر میں کونے نبی ان جو سردار روزے اتر میں مدینے میں آ چاہنا سبحان اللہ مدینے جے میر جا دیوانو پاک نبی جا پروانو سوہنے نبی اساں محبت کرنا مارو جبریل چوے تو سائیں پوکیت جا گیا سکو طریقو تبدھائے رب سے فرمائے جبریل پنجا نورانی پر کھول جن پر نساتو اڈا مندو آ اوے پر کھولے مجھے سائیں جے پیرن جے ترن جے ہٹھوں نرم نرم پیارا پیارا پر گسائے تاتا مجھے سائیں کہ تم جا نرم پر لگنا مجھے سہنوں نبی جاگی پودے دنیا جے جاہلن بے وکفن کے پتوں پہ جیوی دو تو نورن جو سردار جبریل بھی مٹھے محمد جے قدمن میں آ دنیا چون دیا اساں جو نبی نورا اساں بھی چون تھا اساں جو نبی نور ہو تھا چون نور ہو چھڑو نور اساں تھا چون تھا اساں جو نبی نور نہ ہے پر نورن جو بھی سردار نور تو مٹھے محمد کریم جے در جو نوکر ہو جبریل جو سے جے انیا بھی نہ جاگے پوچھا گیا جے ہو جبریل وہ پہنجا نورانی چپ کھولے مجھے سائیں جے پیرن جے ترن جے ٹھو رکھی مجھے سائیں جے قدمن کے چمیو ڈی جاتا تھا تجھے غلامی جو حق بھی ادا تھی اچھے تو جبریل امین حضور سے پیرن مبارکن جے ترن کے چمن شروع کیوں اللہ اتے کہیں عاشق منظر بیان کیوں آج انہوں جبریل ہی پہ چمی چپے چم چم کے تلیاں سائنوں جگایا چم چم کے تلیاں سائنوں جگایا جبریل رب دا پیغام لایا جبریل رب دا پیغام لایا ہن پیرا تلے ہن پیرا تلے افلاک سارے عرشات نوری عرضا گزارے چم چم کے تلیاں سائنوں جگایا جبریل رب دا پیغام لایا
سائیں جن جاگی پیا فرمائے جبریل چھاتھو کرے جبریل جو سہنا آرام کو ننڈ کے خدا جو قسمے جو زندگی میں مکے مزو نہ آئے ہوا جو کو تو پاک محمد عربی جے قدمن جے تمن میں مکے لذت آئی چون سبحان اللہ سائیں فرمائے بدھائے تو کی آئے ہوا درد کے سونا نبی جے سمن کی رات نہ ہے جے جاگن کی رات آج رب ساتواں کے ملائن کی رات آ سائیں فرمائے کاڈے ہلنوا جبریل سجو سفر جو نقشو نبی سے جے ایو رکھیو سائیں ہتاں کو ہتے ہتاں کو ہتے ہتاں کو ہتے ہتے ماں جو تواں کے چواں ہوا ہانے ہتے وائز کھا پو تواں کے ماں وٹھی ویندم ہتوں سیدھو کراچی سمجھو تھا نا کراچی کھا پو سیدھو تواں کے مکے مدینے گھمائے وری ساگی تواں کے مغرب واری ٹرپ واری چھڑیو مغرب واری نماز تہاں چوندو مولوی صاحب دماغ ٹھیک تھی کیڑی سواری آ جو ہیڈا ملک گھمائیں دی کراچی تائیں سبحانی جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے جبریل ہے تو مہینن جو سفر آ اللہ مہینن جو سفر آ تو تھو چویں ہیڈو سفر کرنو آ ماں تیاری نہ کئی آ تہاں سا کراچی تے ویندا ہوں بھی شاپر میں ہکڑو وگو کھڑندا ہوں اتے میرو تھی ویندو بیو پائیں دا تو چھا جلا ویٹھو کنٹو ڈائی چھو مدینے جے میر جا دیوانو پاک نبی جا پروانو سوہنے نبی سا محبت کرن وارو جبریل جو سوہنا نبی سجی دنیا ستی پئی ہوندی ساگی تواں کے موٹی بسترے تے ننڈ بھی کرنی تو صبح جی نماز بھی وری ساگی جائے تے پڑھنی چون سبحان اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے جبریل کا سواری بھی آہے کسی ہاں سواری جنت مو آندی آ جن جو نالو بورا کا اللہ اکبر جنت میں سواریوں بورا کھم بھلیوں طاقت واریوں حسین سہڑیوں بیوں بھی ہوئیوں ہر کا سواری میرا جواری رات خوشی پہ کرے تم جو مٹھڑو نبی ماتے سوار تھی دو کاچوے پہ ماتے سوار تھی دو کاچوے پہ ماتے سوار تھی دو پر بورا کھ سب کھا کمزور میں کمزور ڈبرے میں ڈبرو ہو اکھن ماں گوڑا ہارے چوے تو رب یہ موکیو موکھے نہ ملن دو پر جو تم ہوتے مہربانی کرنے تو کو کیر پوچھن دو ابا جنت میں سواریوں سب طاقت واریوں وڈیوں پہلوان سواریوں ہوئیوں جو سب جو بیہنا تے بھلی سواری تے نبی سے چڑھن آ ماں تواں کھا پچھا تو کہ ہتے روڈ تے مولانا محمد زکریا صاحب گاڑیوں بیہارے کا ننڈی ہلکی کار ہوجے کا وڈی ہوجے کا لینڈ کروزر ہوجے سب گاڑین جو لائنوں ہوجن پر ان سان بھر میں ہکڑو ہیلی کوارٹر بھی بیٹھو ہوجے تواں کہ تے چڑھن دو انہیں جے کرے تو انہوں جا پیر زمین تے لگن دا یہ جلدی پجائیں دو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی ظاہرہ تو بھلی سواری تے چڑھن ہا بوراک کمزور ہو اکھن ماں گوڑا ہارے تے او مجھا مچھڑا اللہ یہ سب نی سوارن جی لین لگی وئی تم ماں تے رہ جی ویندو اللہ روئی پہ وی تو معلوم چو آج جی کے آج جی رب کے ڈاڑھی وڑن دی تو وڈائی خدا کے پسند کو نے وڈائی نکر ماں ماں نکر تکبر نکر جے ماں کئی تو سٹ جی وی ہو جے آج جی کے اللہ وڈ رنگ جی وی چو نو سبحان اللہ روئی رب کے چے مولا تو نو جے متھو کرم فرما اللہ تعالیٰ بوراک جی دعا کے قبول کیو بوراک مچھڑے نبی جے قدمن جے ہیٹھوں آئے ہو چو نو سبحان اللہ مدینے جو میر سہنن جو سردار نبی ان بوراک جے متھوں سوار تھیا کہیں جے متھوں بوراک جے متھوں سوار تھیا نبی سے فرمائن تے ایڈی ان جی اسپیڈ ایڈی رفتار ہوئی جو جتے نظر پہ پوے سے اتے قدم پہ رکھے ایڈی اسپیڈ عالمن بزرگن لکھیو بجلی واری رفتار بجلی جو بٹن لگل ہو جے تا جی ہن مسجد شریف میں بلف لگل ہو جے اسلام آباد میں بٹن آن کجے تے گھنن منٹن میں سیکنڈن میں انیا بھی بجلی جی رفتار گھٹ ہوئی جکا مٹھے محمد کے جکا سواری ملی ہی انہ جی رفتار متھے ہی بارحال سفر وڈو ہو مدینے جا میر تھا فرمائن میں بوراک جے ویٹھو جو آئیم تا بوراک جا خوشیوں مو پیر زمین تے نپیا جھل جن ہی ٹرپ پی دی جبریل امین مہار کے پکڑے ہی سٹ ڈئی جس بوراک مستی چھوٹو کرے وڈائی چھوٹو کرے تکبر چھوٹو کرے اکھن ماں گوڑا ہارے جے جبریل مکے درکا نڈے یار ماں وڈائی نتھو کیا ماں تکبر نتھو کیا ماں مستی نتھو کیا ماں کے تو خوشیات سید الاولین والآخرین اگن پرن جو سردار مجھے پٹھیت سوا جے پاک محمد کریم جے صدقے رب مجھو شان ایمان مرتبو مقام سب کا متھے کرے چھڑیندو چون سبحان اللہ
خیرپور جا مسلمانو شاہ حسین بائی پاس دے مدرسے میں اچن وارو مدینے دے میر جا پروانو دے بوراق تے حضور جا قدم مبارک لگا تے سڑی جنت دی سوارن دی سرداری رب کریم بوراق کے دئی چھڑی اوڑے ڈبری ڈاٹی دائی حلیمہ جی آئی ہی چون سبحان اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان تے جو سوار تھیا تے پوری دنیا دی سوارن دی سرداری اما حلیمہ جی ڈاٹی کے ملی ہی میٹھے محمد دے کرے پر خدا جو قسم کھڑی ماہن بیت ربی میں چواں تو قیامت جو دہاڑو تھیندو سوا لکھ نبی جنت دے ویندا سوا لکھ نبی جنت دے ویندا پر سوا لکھ نبی ان سا پنجو امتوں بھی سان ہوندیو او مدینے جا میر جا امتیو ہر نبی سا پنجی امت گڑ جنت میں ویندی پر ما اللہ جو قسم کھڑی نہ بیت ربی میں چواں تو سوا لکھ نبی جنت میں پو ویندا جسی تے مٹھو محمد جنت میں نہ ویندو سوا لکھ نبیوں جو امت بعد میں ویندی جسی تے مدینے دے میر دی امت جنت میں نہ ویندی تواں سا بختن وارا ہوں بھاگن وارا ہوں مٹھے محمد کریم دے صدقے رب سا جو شان ایمان مرتبہ مقام مٹھے کرے چھڑیو اساں جو عقیدہ ایمان ا تے کائنات نہ ہوئی مدینے وارو سائیں ہوئی ایں نہ سائیں کائنات ہی نہ ہوئی اللہ سے جڑے پوری کائنات جو انسانن کھا اگ میں جڑے آدم نبی کے پیدا کیو آدم نبی اکیلو دھرتی تے اکیلو انسان رب سنگ تے مولا اکیلو ہا کو سنگتی تے ہو جے کو دوست ہو جے جیسا گل ہایا بولایا مڑے وندر تے تھی رب سے فرمایا آدم سنگتی نہ پر سنگتیانی تھوڑی آئیں شادی شدہ سبحان اللہ تے کرے پرانے گال بدھ کہ تون جو نکاح ہوا سا تو کیا کبھی پاسری مو پیدا کرے کہ تون جو نکاح تو کیا پر بدھائے تا مہر شادی دی تہاں بھی دنی ہی علی کون دنی ہوئے ہو کہیں چو سے سونا جی مونڈری تہاں بھی شادی دی کہیں چو تا سونو لوکیٹ کہیں چو سے ماں بکری کہیں چو سے ماں مہدی دو ماز یعنی اللہ سے آدم نبی کی جو تھا آدم تو چھاڑی دے چے مجھا رب نموت سونو نہ چاندی نہ پیسو نہ ڈھور نہ ڈھگو چھاڑیا اللہ سے فرمائے آدم سب کا اچھے میں ہو چو تفو تو دسائیں گے سا کائی سے مقابلو نہ کرے سائیں وہ کہڑو تحفو چے مجھے آخری نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے درود جو تحفو پیش کر بس مہر ادا تھی وئی اتا معلوم چو خیر پر جا مسلمانو کائنات نہ ہوئی جو مدینے جو گھوٹ ہو اساں جو نبی وڈے شان وارو نبی وڈے مقام وارو نبی اللہ ان دل پر نبی اساں سچی محبت نصیب کرے آمین تو چاہو نا زبانی نبی جا عاشق نہ تھیو دلی نبی جا پروانہ تھیو من بیڑائی قیامت میں پار تھی وار جس دل میں محمد کی الفت نہیں ہے سمجھ لو کہ قسمت میں جنت نہیں ہے بہرحال مجھا پیارا دوستو مدینے جا میر مٹھڑا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائتا کافی منظر مکھے دکھا رہا ویا پر کچھ ماں بیان کرے توجہ کے بس پنجے موضوع کے لپیٹن جی کوشش تو کیا سنجن فرمائے ہکڑی جماعت تا ماں گدر کم ہکڑا ماں دٹھا جن کے دماغن کے ملائک پتھرن سا کٹن پیا دماغ کرکل پیا تھی ونجن میجالا باہر وری ٹھیک پیا تھی ونجن وری ملائک کٹن پیا وری میجالا باہر وری ٹھیک پیا تھی ونجن سنجن فرمائے ماں پوچھا کہ جبریل کیڑے دو ہجا دو جبریل چو سائیں ہے تا بے نمازی ہے جکے آرام کے پسند کندہ ہاں خدا جے صدق کے پسند نہ کندہ ہاں خدا جو قسما ماں حقیقت بیان کیا تو اگے مسلمانن جے کردار کے دسی نیکن کے دسی ہندو بھی مسلمان تھی پوندا ہاں ہانے اساں جا پلکار دسی مسلمان بھی پہنچے تھا خدا جو نالو تو خدا جو نالو تو سچے نبی جا ہک نمبر امتی تھو تا بیڑا ایمن پار تھی پار تھی پان کریمن صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمائے تھوڑو اگنا مدھم ایک عورت نظر پید کا مچھے جے وارن سا مچھے ٹنگل ہوئی ملائک ان جو دماغ جو مجالو کڑی باہ کے ٹرک گائن پیا سنجن فرمائے ماں پوچھا کم جبریل کیڑے ڈو حجین عورت کے سزا ملی جبریل جو سونا نبی ہے اوہا عورت آج کا دنیا میں مچھے جاوار دھارن مانو جو سامو ظاہر کندی آج عورتوں کے روا گچن میں ہیں کونی تاں جے خیر پر میں مت صفائی ہو جے باقی اساں جے سکھر جا حال پورا دعا گرو اللہ امن نیانن کے پردے میں رہن کی توفیق عطا فرمائے نبی سے فرمائے اوہا عورت جنت میں مجھے نیانی سا نمی دی جے کا بے پردہ ہوں دی با پردہ عورت مجھے نیانی سا
نبین کے سردار نیانی اما فاطمہ زہرا کے واقعے نظر کر ایکڑے سفر میں نبین جو نبی ہو سونو علی بھی ان سفر میں ہو اگ میں سونو نبی پہ ہلے پٹھو سونو علی پٹھو اما فاطمہ سائن بھی ہوئی اما فاطمہ سونے علی جی ہتھ تے ہتھ رکھی فرمائے علی ہجن تی کھبے اگ میں بابو ہو جے بابے دے پٹھو تواں ہو جو تواں دے پویو ماں ہو جا پر اج ماں فاطمہ دی دل تھی گھرے او مجا شوہر علی اگ میں بابو ہو جے بابے دے پویو ماں ہو نا تو مجھے پٹھو ہل جے فاطمہ ایہ شو تے انی دے کرے چوائی تھی مجا شوہر علی ایتھے بابے نبی جا پیر پوندا ونجن ماں بابے دے پیرن دے متھو پیر رکھنی ونا علی پٹھو تو اچے مجھے پیرن دے متھو پیر رکھن ون دنیا وارن کے مجھے پیرن جو نشان بھی نہ ملے تے کیر ہتو گزری ویو اساں واری عورتوں وری بازارن میں خوشبو پرفیوم ہانی لنگی ویندی چن بابا ہے فلانے وڈیرے دی زال تھی غلط تو بلائے اتر خوشبو ہانی بازارن میں گھمڑ واریو آ بے پردہ عورتوں خدا جو قسم قیامت میں بچڑو حال تھی اللہ جانے تو مکے گلگت دے شہر جو واقعو تو یاد اچے ایکڑے اللہ دے ولی بزرگ کتاب میں لکھو تبلیغ جماعت جا دوست گلگت دے شہر میں ویا اللہ تہاں اساں کے بن نیکن سان گھمن جو موقع نصیب کرے آمین تے چاؤ نا اے قبرستان میں کوئی نوجوان وچ میں رستو ہو سامان وٹھن جے لئی بازار میں وچوں قبرستان مو رستو وچ ہو باروں وکڑ ہو وچارو اندروں ویو منجھن جو ٹائم گرمی جو ٹائم ہو سامان وٹھی واپس جو موٹیو ایکڑی قبر مو رڑیو آواز بجھن میں آیا مکھے کڈھو مکھے کڈھو مکھے کڈھو ماں زندہ ہاں اکیلو مانو قبرستان میں رڑیوں بدھے سچی بدھائیو دل جھلے سکھے رڑیوں کندو چیخا کندو باہر نکری آئیو مانو کسی خیر تا تھے جیسے قبر مو رڑیوں جو آواز تو چے داہن جو آواز تو چے چیخن جو آواز تو چے ہنن چس چریو تا نائے قبر مو کی آواز دو ہے تا کڑی جو پرانو قبرستان آ مانو ہن قبر میں قبرن میں دفن تھی ویا مری ویا ہڈائی گری ویا انہن چو تو یار ہانے کیاں کجے آیو ونی سجے گوٹھ میں پڑھو ڈنے علاقے میں پڑھو ڈنے مانو اچھی گڑ تھیا ہزارے مانو گڑ تھیا جی بابا علیہ شاہ جو گڑ جو تھیا جی پہتا جو تے تو واقعی جسن تا قبر مو آواز تو چے رڑیوں چو اچن ہن چو ہانے چھا کجے آیا مسجد جے پیش مام کا پچھا کیوں سے نے قبر مو ہی آواز تو اچے ہانے تمہاں جو مشورو شاہ ہونا چے بابا جے زندہ ہو جن جو یقین تھو تو بھلی قبر کے کھوٹ رہو اللہ سے کری کری سدھارن جلا جے کھاری دعا تمن نمن ہی سدھری پون کافی جائم تے اسائیڑا واقع جتا ہن ماں ٹنٹرو اللہ یار جے پاسے دے دے نکرے نوجوان مکھے جو سے پنجن منٹ ٹائم کڑو ہڑے اسان جے گھر میں کڑو بارڑو جائے وا جن جی منڈی انسان جیا ہیٹھو تھڑ بکری جو آ اللہ سے دکھارے تو سدھو جے نہ سدھندو تو ماں یہ بھی کرے سکھندو آ ڈاڈھو تھو ان کے کہیں جی پرواہ کاڈے پر چاہو رب کے موٹی تو رب جے در تے توبہ تائب جو گناہن کا معافی وٹھو تے فرمایا ایھا الذین آمنو توبو اللہ توبہ نصوحا اللہ فرمائے تو اے ایمان وارو پکی توبہ کرے مجھے در تے موٹی جن تہاں جو کم تہاں جی زندگی جی گناہ دی معافی دی جنت دین ما اللہ جو ہن نوجوانن ونی قبر کے کھوٹیو قبر کے جو کھوٹیو تندر قبر مو رڑیوں آواز چیخا بھی بدھن تھی اچن ہی جو پھٹو جو پرے کرن دسن تندر عورت ا پر صفا اگھاڑی ان عورت اندر رڑیوں کرے جو ادا مجھے ماں صفا اگھاڑی آ مجھے لنگن تے لٹو کونی مہربانی کیوں مکھے مجھو فلانے گھر تو فلانے جی نیانی آ مجھے گھر موں کا چادر کھڑی جو ماں جسم ڈھکے بار نکری سجو قبر جو حال تھی جا بدو خیر پر بائی پال جا مسلمانوں ناز نخرن تے پنجی زندگی کے تباہ کرن وارو آخرت کے برباد کرن وارو ودائیے تکبر میں پنجی زندگی کے برباد کرن وارو خدا جو قسم تکبر ہے عذاب کو پان کے بچان تھا چاہے ہو تا اللہ اللہ جی رسول جی حکمن مطابق زندگی گزاریو بیڑائی پار تھی ویا چادر بھی کھڑی آیا اندر پھٹو پرے کرے چادر ان عورت سجو جسم ڈھکیو جیدہ ہانے کھولیو جیہن جو پھٹو کھولیو تا عورت یہ نکری ہوئی ان بزرگ بن جو واقعہ لکھیو آج بجلی جی جا
झटके में जी बिजली झटके में अचे झटके में वने अची स्पीड में छोकरी निकरी पर हवाए तूफान वांगुर हली वई सजा मानो न जे पयो छो त घर त पेरो बुदायो घर जने जो पोता त घर में रड़ियो कोहराम मची विया घर वारन छो त असा जी न्याणी घर में आई आ पर कमरे में अंदर हली वई आ दरवाजो बंद कई वेठी आ रड़ियो प्या करन हकलो प्यारन पर औरत दरवाजो नथी खोले اے نوجوان بھی پتا دروازو کھڑکایو ادی دروازو کھول تو اساں سان وعدو کیو ہو اساں کے احوال دے جے قربان ونیا ما تے دروازو کھولیا پر جکو مکھے دسندو مری ویندو مجی شکل دسن جڑی نہیں مجی شکل دسن جڑی نہیں پر انن مجبور کستے ہانے گال بدو جکڑے مجبور تھا مکھے کیو تے مہربانی کرے چار بیانا بھلی اچن پر مضبوط دل وارا اچن بالکل مضبوط دل وارا اندر تھا دروازو عورت کھولو بین کے اندر جو وری دروازو پان بند کرے چھو ان پہرو پہرو عورت پنجو متھے تو کپڑو جو پرے نوجوان ڈٹھو تو ہک بھی متھے جو وار نہ ہو متھے جی کھل بھی کون ہوئی خالی کھوپڑی پی نظر اچے پوچھا کہ سواتی تجھے متھے جا وار کاڈے ویا روئی کرے چیا دا ماں متھے جے متھو رو نہ ٹھکیندی ہم انی جے کرے ملائکن مون جا چھکے وار کڈیا یہ کنجا نہ چکنے سا کے پلاس سا کو مانو چھکے وار کڈے ان کا پوچھا کہ وار تے کٹے چھڈا تھو چھکے تے پٹیا تھو پر کھل بھی موڈی اڑڑ جی ویا ان عورت آستے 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 پہنجو چہرو ظاہر کیوں نہ ہیٹھوں چپ نہ مچھوں چپ پچھوں ادی تنجا چپ کا دے ویا عورتن میں بیماریا لپسٹک جی سرخی ہنی بازارن میں ونجن جی کونے عادت خیر پر میں تمہاں کے سمجھے تو سب عورتوں پرہیزگار ہوں دیوں باقی ماں بے شارن ادی چپ کا دے ویا عورت روئی کرے چو او مجادا ماں لپسٹک ہنی سرخی ہنی بازارن میں ویندی ہم دھارن مانن سا گالائی دی ہم اللہ سنگ یا شے نونی جو ہیٹھو چپ بھی ملائکن کٹے چھڑیو تے مچھوں بھی کٹے چھڑیو اللہ رحم کرے چھڑو ہکڑو چپ مانو جو کٹیل ہو جے تے رات جو تے پرے پر ڈیہ جو بھی مانو ان کے ڈسن برداشت کرے نہ سکندو یا یا بٹری ڈند ظاہر رہا وری ان عورت پنجا ہتھ ظاہر کیا پیر ظاہر کیا تے ہک بھی نہ نہ پوچھا کو سدی تون جا نہ کاڈے ویا چیدا گالی آہے من نہن جو رنگ ہتھن کے ہنی نہن پنجن کے ہنی کرے دھارن مانن جو سامو ہتھ ظاہر کندی ہم پیر ظاہر کندی ہم رب کے تو یہ بھی خدا جا عذاب تھو مجھے دعا ہے تو اللہ تعالیٰ تمام سا کے پچھن کمن کو بچائے سٹھن کمن کرن کی توفیق عطا فرمائے او مجا پیارا بھائرو اللہ جو نالو دے عرض کیا وتھ قرآن جے کمن کو بچو نیانن کے اجنن کے سبنی کے تلقین کے تو پردے میں زندگی گزاری دو انشاءاللہ قیامت جے دیہاڑے مٹھے محمد دی شفاعت تھیندی پر مٹھے نبی دی نیانی فاطمہ سا جنت میں بھی داخلہ نصیب تھیندو نبیین جو نبی امام الانبیاء تو فرمائے تھوڑو ما اگنا ودھم اللہ اکبر مجھو سونو تو فرمائے اکڑا مانو ما دیتھا جے کے ملائک باہ جا کاندہ پیا کھا رہا ہے ما پچھا کہ مجھو سونو نبی دل بر نبی تجھے نالے تا صدقے ونیا سنجن فرمائے تا ما پچھم جبریل کیرے دو حجین ان کے سزا ملیا جبریل جو سونو نبی ہے اوے مانو ہن جے کے دنیا میں یتیمن جو مال اکھائیں دا یہ تاڑیوں بیٹھو ہوں دو جے گج تاڑیوں بیٹھی ہوں دے سمجھو تھا کہ نا چھڑو بھا مرے تب بھاٹرے جی ملکت فبایا یہ خبر نہ ہے تو اتے مجھو حشر شاتھ دعا گھرو اللہ تعالیٰ یتیم جے مالک ہم بچائے آمین تچو پیارے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن فرمانیا ہکڑی جگہ تے پوتم ہکڑی جگہ تے حلال گوشت تیار پہ انہوں نے چھڑے کرے مول ڈونڈ کے پٹے پہ مانو کھائیں مجھو سہروں حبیب نبیین جو نبی امام الانبیاء تو فرمائے ما پوچھا کہ جبریل کیڑے دوہ جی سزا تھن جبریل جو مجھو سہا نبی ہے زانی ما
مرد زانی اور تو ہن اے اوہے اور کو جے کے پنجن مرسن ہوندے سوندے پراون مردن سا زندگی گزاری دی ہو اے اوہے مردن جے کے پنجن گھر وارن ہوندے سوندے پراون عورتوں سا پنجو راتوں راتوں وینائندا ہن دے کرے ان کے حلال نصیب نہ پیا حرام دا کھانے قیامت قائم تھیندی اوندے بھرونی جہنم میں لٹن اے تو قران بھی چوے تو لا تقرب الزنا انه کان فاحشۃ وساء سبیلا قرآن تو چوے زنا تے نہ کیو پر زنا دے وچھا بھی نہ ونجو یہ رستو ہی اختیار نہ کیو اللہ تعالی تواں سان کینی پرن پھیلن کمن کو بچائے سٹھن کمن کرن دی توفیق عطا فرمائے بہرحال مجا دوستو سائیں بھی پہنچی ہوا ہے اری دے کرے ٹرگے وائر کرن دی اجازت مان تو سمجھا اے اج اللہ دی مہربانی سا قرآن مجید جو جلسو ننن نوجوانن حافظن دی دستار بندی تھی ما دعا کرنا ہے وا اللہ انن کے حافظ تک کیو قرآن جو قاری بھی کرے تا عالم بھی کرے تو انشاءاللہ بچن کے قرآن پڑھائیں یا دنیا جی ڈگری ملس مرن کا پوہتے تھکو پئی کٹیندس پر ہے قرآن واری ڈگری قبر میں بھی گڈ ہلن کو ما چھو نہ چواں رکھ قرآن سان یاری ت توکھے ملے جنت جی رہداری پڑھائیندو تما پوری دنیا جو ونی چکر دیو خدا جو قسم اسکول جا چھوکرا 8 بجے اسکول میں ونن 8 بجے کالجن میں ونن پر مدرسن میں اچو نیا اسر کی بانگ نہ ملندی ا چھوکرا ویٹھا رب جو قران تے پڑھن جن دے صدقے رب عذاب ای مصیبتوں ٹاری ویٹھا چھئی ہانے اساں جے پاکستان میں سب اسکول بند تھی ویا ہیں تے چھو تے کرونا وائرس تھی ویا ہے نا پر کو مدرسو بند ڈٹھو تھا کرونا وائرس بھی اڑھے ویندی ہے دے چھوئی دی قران پڑھن دے کرے آئل عذاب رب ہن دے صدقے ٹاری ویٹھو پڑھایو بچن کے قران دنیا میں تے بکھن مرندو پر قبر دے موچن کو بچی بین سونے دے کرے جنت ہلیا نبیوں جو نبی امام الانبیاء تو فرمائے من کر القران وامل بما فيه الب سوال دا ہوتا جئی یوم القیامه زوه احسن من زو الشمس نبی تو فرمائے قیامت جو جہڑو تھیندو قران مجید دے پڑھندڑ دے ابے اما دے مٹھے تے اللہ سی سونا تاج رکھائیں ہتے عالمن صبورن حافظن صبورن قاری صاحبن صبورن انن بچڑن دے مٹھن تے اج دستار بدرائی خدا جو قسم دی قیامت جن دے ابے اما دے تے مدینے جو گھوٹ سونی تاج سجرائی تو پڑھائیندو بچن کے قران کیڑا کیڑا پڑھائیندو اللہ تاں وری چوندا ہوندو ملا تھیندو تو بھکھ مرندو ملا کڈی بھکھو ڈٹھو تھو نتا گلایو بھلا بین کے چھڈیو ماکھے ہوں سائیں کے ڈسو اسا مری ہوں گلایو تو صحیح خدا جو قسم ما جاڈے تھا ونو مانو اعلان تھا کرن سے ہتے ہتے مانیو چھڈیندا ننڈا ہوندا سے اساں جی نانی وچاری نیک سالی ہی چوندی ابا جی پڑھندو مدرسن میں تے مانی پٹھیا ہوندا اساں باہر جو مانی وری اساں دے پہوں چے پٹ مدرسے میں نہ پڑھندو قران نہ پڑھندو پو اگیا تا بھجندو مانی مانی دے پٹھیا بھجندو مانی تا دے اگے بھجندی مزور وچارا سجو دی مانی دے کرے تگاریوں بیلچا کڈڑوں کٹے کٹے پگھر تھا ون 500 جو نوٹ کھنی داجن صبح جو کا بیماری آئی تے 500 ہی کٹے وچارا بھکھ تے قران دے صدقے ما اللہ جو قسم کھنی تو چوار پہ اترو تھو دے جو اسا جو اکلی کم شاعر دعا پڑھائندو کاوڑ جی ویو ہن نہ پڑھایو پو قبر میں پو تو پو خبر پے ون جکنے بچو قران پڑھی ویو جے تو مری قبر میں پگے خدا جو قسم او قران مجید پڑھندو قبر تے رحمت دی برسات تڑے مو جو سہو تو فرمے من کر القران فاستظهر فهل حلاله حرم حرامه وادخله الله الجنه وشفا في شرط من اهل بيت كلهم قد وجبت له النار قیامت جو جہاڑو تھیندو قران دے حافظ صبورے کے قران دے پڑھن والے کرب صدقندو اوڑے آ
اٹھ دروازہ جنت جا کھولے تو جائے جڑے دروازے مو دل گھری ہلیو ون جڑے دروازے مو دل گھری ہلیو ون اچے تو قران وارو اکھن ما گوڑا ہاریندو رب ما اکیلو کی ونجا ہے دوست ہے مٹر عزیز کاڈی ونجا اج دنیا وارن جی قران وارن تے اکھ نتھی بڈے چھڑو نہ کہ ملا داڑی پٹکے وارے تے نظر پے جی ونج جو گھنا ملا ودھیا ہے ملن تے نظر ایں تھی پون جی کہانی میں کاسائی دے تکے چل نہ کہ اللہ جے نیک بانے کو انسان کو کا مولوی صاحب کے حافظ کو غلطی تھی پے تے حل ملا میں پے تے گوں کے ہلڑی ہل پچھتاری پان سجی ایبن میں بھری پیا کاری سجی لگی پیا پر پنجے ایبن نتی تکے اساں بھی پرایا ایب وتندو گولی دو فلانو ہیڑو جڑو ہے پان جنے تے پکا تے پرایا ایب نہ گولیو پنجا ایب گولے پنجا خوش نصیب وہ مانو آ جن کے پنجا ایب نظر رکھنا سا کے وری پراوا نظر ایندا دعا گھرو تے اللہ صالح عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے اسپیشل نبی تو فرمائے 10 ماڻن جي کوٹا حافظ کي رب ڏيندو 10 وٺي وڃ پاڻ سان چڙھن 10 تے وٺي وڃا سي هي ڪاڏي وڃن ڪو هيڏو تو چمڙيس ڪو هيڏو تو چمڙيس اڙي مولوي زكريا اسا تنهنجي مدرسي ۾ بچا ڇڏيا هاسي سي اسا تو کي سائين سائين چوندا هاسي قرآن جو ڪري تنهنجي عزت ڪندا هاسي اڄ اڪيلو ٿو وڃي رب سے فرمائیں دو چھڑیو ملائکو انہن کے بھی جن دنیا میں مجھے قرآن وارے جی عزت کہی چھڑیو تیو بھی نسامنی جنت جے مارن میں مزا مانے کہیو عالم حافظم قرآن وارم سا پیار تو بڑل بیڑا تری پون جہنم کھا بچی من جنت حلیا ون ماں جڑے ہن کرسی دے ویٹھو ہم تا دوستن مکھے چھو تا ٹری پاری تا کے کرنیا پر سائیں جو پہتو تو ماں سمجھم دہانے پروگرام مجھو کینسل بس الحمدللہ ماں بھی پرے کھوں ہلیوان مولانا حکیم بھی آئے وری ایڑو مکھے دابوڑی نہیں جو ماں نا چاہاں تو مجھے لائے مسئلوں پہ پیدا تھے چار جلسہ ہویا پر ہکڑے جلسے تے بھجی بھجی پہتم استا محمد بلوچستا ماں تو ڈرائیور کے چم واپسی بابا سدھو شاہ حسین خیر پر بریک دی جائے اے تہاں جی زیارت رب نصیب کیا اللہ کرے جی دنیا میں گڈا ہوں تے رب ایں جنت میں بھی گڈ کرے بس انشاءاللہ زندگی رہی تے وری ملاقاتوں بھی تھیندیوں اللہ سے انشاءاللہ عمل دی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین